2-3 दिन पहले समर टीवी के एक शो मुकालमा विद खलील रहमान कमर में साहिल अदीम ने एक स्टेटमेंट पास की। वो कहते हैं जनाब कि 100 मर्दों को अगर आप एक जगह इकट्ठा कर दें और 100 औरतों को एक जगह इकट्ठा कर दें तो 100 मर्दों में 25% मर्द जाहिल हैं और 95% औरतें दूसरी जानब जाहिल हैं। अब मर्दों तक तो 25% ठीक, लेकिन जब उन्होंने औरतों को कहा है 95% औरतें जाहिल हैं, तो इस हवाले से ऑडियंस में बैठी खातून भड़क पड़ी कि आप 95% औरतों को जाहिल कैसे कह रहे हैं। लेकिन मैं जानना चाहूँगी कि साहिल अदीम की स्टेटमेंट के पीछे असल कॉन्टेक्स्ट था क्या। लेकिन आज जो मेरे साथ एक गेस्ट मौजूद है वो भी खातून है, उनसे जानेंगे। शी इज़ अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, माहिर नफ्सियात हैं, डॉक्टर नबिया अली खान। इनसे जानेंगे कि क्या वाकई 95% औरतें जाहिल हैं या नहीं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। जैसे कि आप जानते हैं कि साहिल अदीम ने स्टेटमेंट पास की है मुकालमा विद खलील रहमान कमर के शो में कि 95% औरतें जाहिल हैं। इस हवाले से आप क्या कहेंगी? देखिए, उन्होंने अगर कहा है 95% औरतें जाहिल हैं तो कुछ सोच के ही कहा होगा। माशरे में जो मामला चल रहे हैं, एक औरत जो है वो अपने घर की सरबराह होती है, उसने घर को लेके चलना होता है। माशरे में अच्छी माएँ प्रोड्यूस होंगी तो फिर अच्छी नेशन जो है वो प्रोड्यूस होगी ना। अच्छी माँ होगी तो वो अच्छी नेशन जो है, वो अच्छा बच्चा जो है वो एक आप माशरे को दे पाएंगे। आज हमारे माशरे में कितने अच्छे बच्चे हैं, पहले तो इसका हिसाब कर लेते हैं। ये तो हमारे सामने ही सब हमारे सामने है। हमारी नेशन जो है वो किस तरफ जा रही है, किस बेरारवी का शिकार है, किस तरह से जो है वो हम अपनी इस्लामी इक़दार से लेके अपनी माशरती इक़दार तक तमाम चीज़ें भूल चुके हैं। हमें इस पे सोचना है। फिर दूसरी बात यह है कि जाहिल के सामने जब आप अकल की बात करेंगे तो पहले वो बहस करेगा, फिर हार नहीं मानेगा तो आपका दुश्मन बन जाएगा। सूरत हाल ये है। और बस बात ये कि मैंने उस खातून को देखा कि वो ऐसे हाइपर हो रही है, नहीं आप माफ़ी मांगे, नहीं आप माफ़ी मांगे, आप उन्हें जवाब देने का मौका तो दें। उनसे पूछें तो सही कि उन्होंने जो है वो 95% ख़वातीन को किस बेस पे जाहिल करार दिया है। क्या था उसका असल मकसद, कहीं छुप गया उनका कहने का मकसद क्या था। आपने मतलब उस खातून ने जो है वो बिल्कुल उनको बोलने का मौका ही नहीं दिया, उनकी बात सुनना वो गवारा नहीं कर रही थी। आप माफ़ी मांगें। अब ये कोई पढ़ा लिखा बंदा, समझदार बंदा इस तरह की हरकत कर सकता है? फिर अगर मैं ये कहूँ कि 95% ख़वातीन में जो है वो उनका शुमार हो रहा था तो फिर उन्हें प्रॉब्लम होगी, फिर वो जो है वो एकदम हाइपर हो जाएंगी। यही ख़वातीन का प्रॉब्लम है। तो यानी कि आप एग्री करती हैं कि 95% औरतें जो हैं वो जाहिल हैं? देखिए, कुछ सोच के ही कहा होगा उन्होंने कि जाहिल हैं। अब जाहिल अपनी कोताही तो नहीं मानता और खामा जो है वो बहस व तकरार में पड़ जाता है। अब यहाँ पर भी साबित हो गया कि वो जाहिल हैं या नहीं हैं। जो खातून जो है वो लड़ाई कर रही थी मुसलसल और उन्हें बहस और तकरार में जो है वो लेकर आ रही थी, अगर वो इतनी समझदार होती तो शायद वो उनको बोलने का मौका ज़रूर देती। तो अगर एक पढ़ा लिखा इंसान या एक समझदार बंदा जो है वो ये बात कर रहा है कि खातून जो है वो 95% आपके माशरे में, आपके मुल्क में जो है वो ख़वातीन जाहिल हैं, आप देख लें अपने घरों में ख़वातीन के पास क्या काम है, मुझे बताएं क्या करती हैं। सारा दिन जो है वो सिर्फ वहाँ पर जो है वो एक न्यूज़ की फैक्ट्री ऑन होती है कि किसके घर में क्या हो रहा है, कहाँ कौन किसके घर में क्या चीज़ें आ रही हैं। ख़वातीन हमारे माशरे में जो इन्हें अहम किरदार अदा करना चाहिए था, अब मैं ये वो 5% ख़वातीन को इसमें शामिल नहीं कर रही जो समझदार हैं। ये सिर्फ तकलीफ़ उन्हीं को होगी जो 95% जो है वो ख़वातीन में शामिल हैं। क्योंकि जो एक जाहिल होता है ना, वो अपनी कोताही को नहीं मानता कभी, वो अपने खैर ख्वाह की बात को कबूल ही नहीं करता। वो कहता है कि जो मेरा खैर ख्वाह है वही मेरा सबसे बड़ा दुश्मन है। तो ये ख़वातीन का अलमिया है हमारे पाकिस्तान में कि कभी नहीं बात मानेंगी। और अगर कोई मर्द कह रहा होगा ना तो जानबूझ के उसके ऊपर जो है वो एलिगेशन लगाएंगी कि इसने हमें गलत कहा, तो कहा क्यों। पाकिस्तान की ख़वातीन के हवाले से अगर बात कर लें तो पाकिस्तान की ख़वातीन की नज़र में सारे ही मर्द गलत हैं, कोई एक मर्द जो अच्छा भी होगा ना। अब आप देखिए, आपका भाई है, आपका शौहर है, आपका बेटा है, वो आपके लिए मुहाफिज है, वो आपका प्रोटेक्टर है, वो आपको प्रोटेक्शन दे रहा है। आप कैसे उसको जो है वो बीच में से माइनस करके जो है वो गलत साबित कर देंगी। सारे मर्द तो गलत नहीं होते, सारे मर्द तो जो है वो यहाँ पर गलत काम नहीं कर रहे, लेकिन जो लोग कर रहे हैं। अब देखिए, उन्होंने 25% लोगों को भी, मर्दों को भी तो कहा ना कि जो है वो जाहिल हैं। जाहिल कौन होता है? देखें, जाहिल की डेफिनेशन क्या है। जाहिल वो है जिसे ये पता ही नहीं है कि मैं क्या कह रहा हूँ। जाहिल वो है जिसको समझ ही नहीं है कि सामने वाला क्या कह रहा है। वो सिर्फ अपनी सोच और अकल के मुताबिक जो है वो इस बात को समझ रहा है। अब हो सकता है जाहिल कहने के पीछे उनकी कोई रीज़न हो, वो कुछ जो है वो डिफ़ाइन करना चाह रहे हो ख़वातीन के हवाले से, वो बताना चाह रहे हो कि हमारे माशरे में जो एक पहले पिछली सदी की माएँ होती थी उनमें वो पढ़ी लिखी नहीं थी, लेकिन उनमें शऊर था। वो अपने बच्चों को जो है वो प्रोटेक्ट करती थी, उन्हें एक अच्छा माशरे में जो है इंसान बनाने पर काम करती थी। आज सिर्फ डिग्री लेने पर काम हो रहा है। माएँ सिर्फ बच्चों को कहती हैं पढ़ो,
صرف پڑھ پڑھ کے جو ہے وہ ڈگری لو. کوئی اچھا انسان بنانے پہ جو ہے وہ کوئی ماں کام کر رہی ہے؟ وہ 5% مائیں ہی ہیں نا جو کام کر رہی ہیں. اگر آپ نے اپنے معاشرے کو یہ 5% مائیں بھی نہ دی ہوتی تو آپ کا معاشرہ اس وقت جو ہے وہ تباہ ہو چکا ہوتا. لیکن ان 5% جو ہے وہ خواتین جو سمجھدار ہیں ان کی وجہ سے یہ معاشرہ بچا ہوا ہے. تو پھر 95 تو ہوئی نا جاہل. پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ 95% جو ہے وہ خواتین جاہل نہیں ہیں؟ آپ مجھے بھی کہیں گے کہ میں معافی مانگوں. تو پہلے آپ اپنا محاسبہ تو کر لیں. پہلے آپ اپنی سوچ اور عقل کو، قرآن کہہ رہا ہے کہ عورت جو ہے وہ ناقص العقل ہے، بے وقوف ہے. تو ایک بے وقوف جو بندہ ہے اس کی آپ جو ہے وہ سمجھ سے یا اس کے مشورے سے چل سکتے ہیں؟ بڑی بڑی جو ہے وہ جگہوں پہ کتابوں میں آپ پڑھ لیں، بڑے بڑے عالم دین لکھتے ہیں، بڑے بڑے لوگ فلسفی لکھتے ہیں کہ عورت سے مشورہ نہ کریں، عورت آپ کو ڈبو دے گی. 95% عورتیں جو ہیں وہ تو ٹھیک ہے چلے جاہل ہیں جی، لیکن ان کے مشوروں سے بھی گریز اجتناب کرنا چاہیے. اب آپ دیکھیں نا عورت کو مشورہ کیا ہے؟ تمہارا شوہر یہ کرتا ہے؟ نہیں کرتا. میرا شوہر تو کرتا ہے، تو تمہارے شوہر کو بھی کرنا چاہیے. اب جب آپ اس کے شوہر کے خلاف اس کو کھڑا کر رہی ہیں، آپ اپنے شوہر کی باتیں اپنے خاندان سے باہر کر رہی ہیں، دوسرے لوگوں میں بیٹھ کے آپ ایک مرد کو ذلیل کر رہی ہیں، وہ آپ کا بیٹا ہے، وہ آپ کا بھائی ہے، وہ آپ کا شوہر ہے، تو پھر آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آپ سمجھدار ہیں، آپ عقل مند ہیں، آپ پڑھی لکھی ہیں؟ آپ کا شمار ان 5% خواتین میں ہوتا ہے جس کا ذکر جو ہے وہ ساحل ادیم نے کیا. اگر انہوں نے کہا ہوگا تو کچھ سوچ کے ہی کہا ہوگا نا. آپ یہ کسی پر پریشر کرنا کہ معافی مانگو معافی مانگو، معافی مانگنا یہ بات تو یہ تو دیکھیں نا بحث بنتی نہیں تھی. اس خاتون کو چاہیے تھا کہ وہ ان کی بات کو سمجھتی. اب جب انہوں نے کراس کوسچننگ کی کہ بتاؤ طاغوت کا مطلب کیا ہے، اچھا آپ سمجھدار ہیں، آپ ان 5% خواتین میں آنا چاہتی ہیں، تھاٹ تو یہی تھی نا، تو بتا دیتی کہ طاغوت کا مطلب کیا ہے. پھر آپ نے کیوں نہیں بتایا؟ پھر اس پہ بحث، پھر اس پہ تکرار. یہ تھی وہ بے وقوفی، یہ تھی وہ جہالت جس کو وہ پریزنٹ کر رہی تھی، اور جس کو جو ہے وہ پریزنٹ کرنے کے بعد اس نے سمپتھی صرف ان خواتین کی لی ہے جو خواتین جو ہے میرا جسم میری مرضی کو پروموٹ کرتی ہیں. بالکل ٹھیک، جو کہتی ہیں مرد ہو ہی نا معاشرے میں، ہم اپنی مرضی سے جو ہے وہ جئیں. آپ مردوں کے معاشرے میں مردوں کو ہی ختم کر دیں گے. آپ اپنے گھر سے باپ بیٹا شوہر سب کو ختم کر کے جو ہے وہ چلیے. کس چیز کی آزادی چاہیے آپ کو؟ کون سی ایسی آزادی ہے جو آپ کو نہیں مل رہی؟ آپ کو کون سی ایسی آزادی ہے؟ آپ اپنی مرضی سے کھاتی ہیں، اپنی مرضی سے پہنتی ہیں، اپنی مرضی سے سوتی ہیں، جاگتی ہیں، سب کرتی ہیں. کوئی چند % لوگ ہی ہوں گے نا جو اب جن کے بھائی یا جن کے شوہر جو ہے وہ ان پر تشدد کرتے ہوں گے یا ان کا جو ہے وہ کہنا نہیں مانتے ہوں گے، تب بھی آپ کو قانون رائٹس دیتا ہے، تب بھی آپ کو آپ کی ریاست آپ کی حکومت جو ہے وہ رائٹس دیتی ہے کہ آپ اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کر سکتی ہیں. تو آپ کیوں نہیں کرتی؟ ٹھیک آپ باہر نکل کے کسی ایسے بندے کے ساتھ جو ہے وہ کوآرڈینیٹ کیوں نہیں کرتی جو آپ کی مدد کر سکتا ہے؟ تو پھر آپ مظلوم کیسے؟ ہر وقت ایک مظلوم عورت خود کو پریزنٹ کرنا. ہمارے ڈراماز دیکھ لیں، ہماری موویز دیکھ لیں، ہمارے رائٹر دیکھ لیں، ان کا یہی کام ہے عورت مظلوم ہے. عورت کیسے مظلوم ہے؟ مجھے صرف یہ ثابت کر دیں کہ میں باہر نکل کے کام کرتی ہوں، اگر میں مظلومیت کا ٹیگ لگا لوں تو مجھے پتہ نہیں کتنا کام مل جائے گا. لیکن ایک ایمبیشیس عورت برداشت نہیں ہوتی معاشرے سے. ایک ایمبیشیس عورت کو جو ہے وہ جھیلنا اتنا آسان کام نہیں ہے. تو پھر وہ 5% ہی ہیں نا ایمبیشیس عورتیں. 95% اگر ایمبیشیس عورتیں ہوتی تو شاید ساحل ادیم بھی یہ کہہ دیتے کہ بھائی 95% جو ہے وہ خواتین یہاں پہ سمجھدار ہیں. تو جب عورت کا مشورہ بھی نہیں چلنا، عورت کی گواہی بھی 2 عورتوں کی گواہی سے ایک گواہی بننی ہے، تو پھر آپ کس طرح چینج کر دیں گے؟ اسلام کہہ رہا ہے کہ عورت ناقص العقل ہے، عورت کو مرد کی پسلی سے پیدا کیا گیا ہے. پھر آپ یہ کیسے جو ہے وہ ان سب چیزوں کو جو جٹلا دیں گی؟ آپ کوئی ما فوق الفطرت قوم ہے، آپ کوئی ایک الگ سے سیٹلائٹ سے تشریف لائی ہیں کہ آپ جو ہے وہ سب سے زیادہ جو ہے وہ سمجھدار ہیں. بڑے بڑے اولیاء انبیاء کرام دیکھ لیں، مرد ہیں. مرد کا رتبہ کچھ اور ہے. مرد کو اللہ نے جو بنا کر بھیجا ہے، جس طرح سے ایک عورت کا پروٹیکٹر بنا کے بھیجا ہے، عورت اس کے اوپر حکمرانی نہیں کر سکتی. جو عورت حکمران بھی ہے وہ بھی اپنے شوہر سے محبت اور چاہت کا اظہار کرتی ہے. وہ اپنے شوہر کے ساتھ حکمران نہیں ہے، وہ آپ کے ملک پہ حکمران ہو سکتی ہے. یس ایگزیکٹلی. تو پھر آپ کیسے اب کتنی حکمران ہے ہمارے پاس؟ 5% خواتین میں سے ہی ہے نا، 95% میں تو نہیں ہے. تو پھر آپ کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ آپ سمجھیں، آپ اپنی انرجی بڑھائیں، آپ ان 5% خواتین میں شمار ہو جائیں کہ جس میں آپ پر جاہل کا ٹیگ نہ لگے. آپ کی اپنی چوائس ہے، آپ کی اپنی چوائس ہے. اگر 95% خواتین جو ہے وہ نہیں سمجھ رہی کہ انہیں جو ہے وہ کس طرح زندگی گزارنی ہے، یا انہیں اپنے لائف سٹائل کو کیسے ترتیب دینا ہے، یا انہیں ایک مرد کی عزت کیسے دینی ہے. دیکھیں، عزت سب سے بڑی چیز ہوتی ہے. آپ کسی کو معاشرے میں بڑا آسان کام ہوتا ہے کسی کی تذلیل کر دینا، کسی کی بے عزتی کرنا، اور کسی کو جو ہے وہ جواب دینا، اور پے در پہ جواب دینا جیسے وہ خاتون دے رہی تھی. میں نے وہ پورا کلپ جو ہے وہ بڑے بغور دیکھا، اور میں نے اس کی سائیکالوجی کو سمجھنے کی کوشش کی کہ یہ صرف مردوں کو نیچا دکھانے کی ایک کوشش ہے، ادروائز یہ کچھ بھی نہیں ہے. وہ کلپ دیکھ کے آپ کو کیا اندازہ ہوا کہ وہ خاتون بیسیکلی کیوں اتنا اگریسو تھی؟
میں کہتی ہوں اپنی آواز کو بلند کرنے کی بجائے اپنے دلائل کو مضبوط کریں. پھول جو ہیں وہ بادلوں کے گرجنے سے نہیں بادلوں کے برسنے سے کھلتے ہیں. تو اس طرح سے اب یہ بڑی پیاری بات کر دی آپ نے. دیکھیں تو پھر اگر آپ جو ہے وہ آپ کے پاس دلائل کچھ نہ ہوں اور آپ اپنی آواز بلند کر کے چیخو پکار ڈال دیں پورے جو ہے وہ کہ آپ غلط ہیں آپ معافی مانگیں آپ غلط ہیں آپ معافی مانگیں, تو بھی ایسے تو نہیں ہوتا نا. ویلیو نہیں ہے. آپ دلائل سے ثابت کریں کہ 95% خواتین جاہل نہیں ہیں.